کہ مجھے نیازی کہتے ہیں باقی جب تک یہ چور جیلوں میں نہیں جائیں گے انشاءاللہ عمران خان اس ملک کے لیے جہاد کرتا رہے گا ان چوروں کے خلاف تو میرے میاں والی کے لوگوں سب سے پہلے انہوں نے کل کا ایک کمیشن بنائیں گے کمیشن یہ اس لیے بنائیں گے کہ پتا چلے کہ جو امریکہ سے سازش شروع ہوئی تھی امریکہ سے جو سازش شروع ہوئی تھی اور یہاں کے میر جعفر اور میر صادقوں نے مل کے ایک پاکستان 22 کروڑ قوم کے الیکٹڈ حکومت کو انہوں نے سازش کے تحت برطرف کیا